أشهد أن لا إله إلا الله. بہت سوئے ہو تم اب ہوش میں آنے کا وقت آیا، بہت سوئے ہو تم اب ہوش میں آنے کا وقت آیا، مسلمانوں سنبھل جاؤ سنبھل جانے کا وقت آیا، مسلمانوں سنبھل جاؤ سنبھل جانے کا وقت آیا، جہاں سے 313 چلے تھے تم مسلمانوں، جہاں سے 313 چلے تھے تم مسلمانوں، انہیں ماضی کی راہوں پر پلٹ جانے کا وقت آیا، انہیں ماضی کی راہوں پر پلٹ جانے کا وقت آیا، تپش سورج سے لو اور آسمان سے بجلیاں چھینو، تپش سورج سے لو اور آسمان سے بجلیاں چھینو، کفر کے آشیاں پر آگ برسانے کا وقت آیا، کفر کے آشیاں پر آگ برسانے کا وقت آیا، مسلمانوں سنبھل جاؤ سنبھل جانے کا وقت آیا، بھڑک اٹھیں گے پھر سے آتش نمرود کے شعلے، بھڑک اٹھیں گے پھر سے آتش نمرود کے شعلے، انہیں پھر جذبہ ابراہیم دکھلانے کا وقت آیا، انہیں پھر جذبہ ابراہیم دکھلانے کا وقت آیا، سنو یہ مسجد اقصا سے کیا آواز آتی ہے، سنو یہ روضہ اطہر سے کیا آواز آتی ہے، مسلمانوں میری حرمت پہ کٹ جانے کا وقت آیا، مسلمانوں میری حرمت پہ کٹ جانے کا وقت آیا، مسلمانوں سنبھل جاؤ سنبھل جانے کا وقت آیا، اٹھو اب اے صلاح الدین ایوبی کے فرزندوں، اٹھو اب اے صلاح الدین ایوبی کے فرزندوں، اب اس غازی کے افسانے کو دہرانے کا وقت آیا، اب اس غازی کے افسانے کو دہرانے کا وقت آیا، جلا ڈالی تھی تم نے کشتیاں ادلس کے ساحل پر، جلا ڈالی تھی تم نے کشتیاں ادلس کے ساحل پر، مسلمان پھر تیری تاریخ دہرانے کا وقت آیا، مسلمان پھر تیری تاریخ دہرانے کا وقت آیا، جوانان وطن اٹھو کفن بردوش ہو جاؤ، جوانان وطن اٹھو کفن بردوش ہو جاؤ، جہاد فی سبیل اللہ کر جانے کا وقت آیا، جہاد فی سبیل اللہ کر جانے کا وقت آیا، بہت سوئے ہو تم اب ہوش میں آنے کا وقت آیا، بہت سوئے ہو تم اب ہوش میں آنے کا وقت آیا، مسلمانوں سنبھل جاؤ سنبھل جانے کا وقت آیا، مسلمانوں سنبھل جاؤ سنبھل جانے کا وقت آیا۔